واعلم ان لهم ضميرا يقع قبل جمله تفسره ويسمى ضمير الشان في المذكر وضمير القصه في المؤنث نحو قل هو الله احد وانها زينب قائمه ويدخل بين المبتدأ والخبر صيغة مرفوع منفصل مطابق للمبتدأ إذا كان الخبر معرفة أو أفعل من كذا ويسمى فصلا لأنه يفصل بين الخبر والصفة نحو زيد هو القائم وكان زيد هو أفضل من عمرو وقال الله تعالى كنت أنت الرقيب عليهم. گزشتہ سبق میں مبنیات میں سے سب سے پہلے مبنی یعنی ضمیریں جو ہیں ان کے بارے میں ہم نے پڑھنا شروع کیا تھا اور صاحب ہدایت النحو نے آپ کو بتایا تھا کہ ضمیر ایسے اسم کو کہتے ہیں جس کو وضع کیا گیا ہو تاکہ وہ دلالت کرے متکلم پر مخاطب پر یا ایسے غائب پر جس کا ذکر مقدم ہو چکا ہو چاہے اس کا ذکر جو مقدم ہوا وہ لفظاً ہو یا معنن ہو یا حکمن ہو بھائی اور ذکر مقدم ہو چکا ہو لفظاً کہ اس کی پھر میں نے بتایا تھا دو صورتیں ہیں کبھی حقیقتاً مقدم ہوگا بھائی اور کبھی تقدیراً مقدم ہوگا لفظاً بھئی حقیقتاً لفظاً مقدم ہو جیسے جاءنی زید فاکرمتہ تو یہاں زید کی طرف اکرمتہ کی ہا ضمیر راجے ہے اور زید حقیقتاً لفظوں کے اعتبار سے مقدم ہے اور بعض اوقات تقدیراً مقدم ہوتا ہے لفظوں کے اعتبار سے جیسے فی الداری زید اب یہاں زید اگرچہ لفظوں میں تو مؤخر ہے اور فی الدار ثبت فی الدار ثبت یا ثابتن کی ضمیر زید کو راجے جو مبتدا مؤخر ہے اور اس پر پھر اشکال ہوتا ہے کہ یہ تو اضمار قبل ذکر ہوا تو جواب آپ پڑھ چکے ہیں کہ زید اگرچہ لفظوں میں مؤخر ہے لیکن رتبے کے اعتبار سے مقدم ہے یا یوں کہیں جو انہوں نے ذکر کیا کہ زید لفظوں میں حقیقتاً اگرچہ مؤخر ہے لیکن تقدیراً کیا ہے مقدم ہے کیونکہ اس کا مقام مقدم ہے یہ مبتدا ہے اور مبتدا خبر پر مقدم ہوتا ہے اور کبھی کبھار مرجع مقدم ہوگا معنی کے اعتبار سے یعنی کوئی اور لفظ اس پر دلالت کر رہا ہوگا یا سیاق کلام اس پر دلالت کر رہا ہوگا کوئی اور لفظ اس پر دلالت کر رہا ہو یا کسی اور لفظ کے ضمن میں وہ موجود ہو جیسے قرآن میں اللہ فرماتے ہیں اعدلوا هو اقرب للتقوى تو اعدلوا کے ضمن میں کون گزر گیا کس کا ذکر آ گیا عدل تو ہوا ضمیر اس عدل کی طرف راجے جو معنن مقدم ہے بھائی لفظوں میں نہیں ہے کیونکہ ذکر ہی نہیں ہوا بھائی تو معنن کیا ہے مقدم ہے دوسری صورت معنن مقدم ہونے کی یہ تھی کہ سیاق کلام اس پر دلالت کر رہا ہو جیسے قرآن میں اللہ فرماتے ہیں وَلِأَبَوَيْهِ لِكُلِّ وَاحِدٍ مِّنْهُمَا السُّدُسُ وَلِأَبَوَيْهِ اور اس میت کے والدین کے لیے لِكُلِّ وَاحِدٍ مِّنْهُمَا السُّدُسُ ہر ایک کے لیے چھٹا حصہ ہے تو یہ وراثت کا بیان چل رہا ہے تو سوال پیدا ہوتا ہے وَلِأَبَوَيْهِ یہ ہا ضمیر تو میت کو راجع ہے کہ میت کے والدین اور میت کا تو یہاں ذکر ہی نہیں ہوا تو جواب ہو گیا کہ بھئی سیاق کلام میت پر دلالت کر رہا ہے اس لیے کیونکہ یہ وراثت کی بات چل رہی ہے اور وراثت وہیں پر آتی ہے جہاں پر کوئی میت ہو تو جب وراثت کی بات آ گئی تو معنن میت کا ذکر بھی آ گیا یا اس کی اور مثال میں نے ذکر کی تھی جس پر سیاق کلام دلالت کر رہا ہو کہ نحو کی کتاب ہے جگہ جگہ آپ کو کوئی ضمیر ملے گی اور کہیں گے یہ ضمیر نحویوں کو راجے یا یہ ضمیر عرب کو راجے سوال نہ تو نحویوں کا پیچھے ذکر ہوا نہ عرب کا ذکر ہوا تو ضمیر کیسے راجے کر دی تو جواب یہ کہ معنن ان کا ذکر ہو چکا معنن بھئی کس طرح معنن ہوا بھئی اس لیے کیونکہ یہ عربی زبان کے ضابطے بیان ہو رہے ہیں تو جب عربی کے ضابطے بیان ہو رہے ہیں تو عربی عرب کی زبان ہے تو عرب کا ذکر بھی گویا ضمناً ہو چکا ہے بھائی معنن ہو چکا ہے
اور نیز اسی طرح یہ نحو کے ضابطے بیان ہو رہے ہیں، تو نحویوں کا بیان بھی معنن گویا ہو چکا بھائی، جب ہو چکا تو اب اس کی طرح ضمیر لوٹانا صحیح ہے بھائی. اور حکمن کی مثال بھائی کہ مرجع کبھی حکمن مقدم ہوگا بھائی، میں نے بتایا تھا حکمن میں مرجع بالکل کسی صورت حکمن کے اندر مرجع نہ لفظاً مقدم گزرا ہوتا ہے نہ معنن مقدم گزرا ہوتا ہے، لیکن حکم لگا دیا جاتا ہے کہ مرجع کیا ہے گزر چکا ہے. کیوں؟ کیونکہ مجبوری ہے، وہاں پر غائب کی ضمیر لائی جاتی ہے اور اسے ضمیر شان اور ضمیر قصہ کہتے ہیں، اور آگے آنے والا جملہ کیا کرتا ہے اس کی تفسیر. تو وہاں جان بوجھ کر ایسی ضمیر کو پہلے لایا جاتا ہے جس کا مرجع پیچھے گزرا ہی نہیں، نہ لفظاً گزرا ہے اور نہ معنی، کیونکہ وہاں مقصد کیا ہے تاکہ پہلے ابہام پیدا ہو جائے، کیونکہ سننے والا جب سنے گا غائب کی ضمیر آگئی اور مرجع تو ہے ہی نہیں تو اس کا ذہن متوجہ ہو جائے گا، تو ابہام پیدا ہوا تو اس کا ذہن متوجہ ہوا، اور جب ذہن متوجہ ہوا تو ساتھ ہی آگے تفسیر بھی آ گئی کہ ہوا سے کیا مراد ہے، تو اب وہ تفسیر اچھی طرح ذہن میں بیٹھ جائے گی بھائی. صورت سمجھ میں آ گئی؟ تو وہاں مرجع ماقبل میں گزرا ہی نہیں ہوتا، اور جان بوجھ کر اس کو لایا جاتا ہے، مرجع پہلے ہوتا ہی نہیں بھائی، کیونکہ اگر پہلے مرجع گزرا ہو تو مقصد ہی فوت ہو جائے، تو پھر تو ایسے موقع پر پھر نحوی حضرات کا تو ضابطہ ہے کہ غائب کی ضمیر وہاں آئے گی جہاں پہلے اس کا مرجع گزر چکا ہو، تو پھر وہ کیا بات کرتے ہیں اپنے ضابطے کو بچانے کے لیے کہ ضمیر کا مرجع، ضمیر کا نحویوں کا تو ضابطہ کیا ہے، ضمیر کا مرجع پہلے آنا چاہیے ضمیر بعد، تو اب اپنے ضابطے کو بچانے کے لیے وہ کیا کہتے ہیں کہ مرجع حکمن گزر چکا ہے، مرجع حالانکہ حقیقت میں تو کسی تو اعتبار سے بھی نہیں گزرا، بس صرف حکم لگا دیتے ہیں کہ مرجع گزر چکا ہے حکمن بھائی. بات اچھی طرح سمجھ میں آ گئی. اور پھر اس کے بعد آپ نے پڑھا تھا کہ یہ ضمیر دو قسم پر ہے، یا متصل ہوگی یا منفصل، اور متصل وہ مرفوع بھی ہو سکتی ہے، منصوب بھی اور مجرور بھی، جبکہ منفصل صرف مرفوع اور منصوب ہوتی ہے. پھر یہ متصل جو ہے مرفوع متصل انہوں نے مثالوں کے ذریعے بتا دیا، صرف فعل کے ساتھ ملتی ہے، فعل معروف کے ساتھ بھی اور فعل مجھول کے ساتھ بھی، جبکہ منصوب متصل فعل کے ساتھ بھی مل سکتی ہے اور حرف کے ساتھ بھی، جبکہ مجرور متصل وہ اسم کے ساتھ بھی مل سکتی ہے اور حرف کے ساتھ بھی. اور اس کے بعد انہوں نے ایک ضابطہ یہ ذکر کیا تھا کہ ضمیر منفصل استعمال نہیں کرتے، سب سے پہلے کوشش یہ کی جاتی ہے ضمیر متصل استعمال کی جائے، ہاں جہاں متصل کا لانا ممکن نہ رہے پھر کون سی ضمیر استعمال کی جاتی ہے، پھر منفصل استعمال کی جاتی ہے. اور کچھ جگہیں بھی ذکر کر دی تھی، جیسے ایاک نعبدو، یہاں پر کیا کیا تھا کہ معمول کو عامل پر مقدم کر دیا گیا، یہ یا کا کیا تھا مؤخر تھا، اس کو مقدم کیا گیا، جب مقدم ہو جائے تو پھر اب جڑنے کی یعنی اتصال کی کوئی صورت نہ رہی، تو مجبوراً کون سی ضمیر لانا پڑی، منفصل. یا جیسے ما ضربا کا الا انا، یہاں پر ضمیر کو الا کے بعد ذکر کرنا تھا حصر کے لیے، جب الا کے بعد ذکر کرنا تھا تو عامل یعنی فعل اور ضمیر کے درمیان الا آ گیا، جب الا آ گیا تو دونوں الگ ہو گئے، اتصال کی کوئی صورت باقی نہ رہی، تو مجبوراً کون سی ضمیر لانا پڑی، منفصل بھائی. یا جیسے انا زیدن، اس میں انا جو ہے ضمیر کو جڑنا چاہیے، متصل ہونا چاہیے اپنے عامل سے، لیکن عامل تو یہاں معنوی ہے، ابتدا کو تو کوئی لفظی چیز ہے ہی نہیں، کوئی لفظ ہوتا تو اسے جڑ جاتی، لفظ ہے ہی نہیں، معنوی چیز ہے، تو اور لفظ معنی کے ساتھ تو جڑ نہیں سکتا، لہذا مجبوراً منفصل ضمیر لانا پڑی. اور جیسے ما انت قائمن بئی، یہاں پر بھی انت ضمیر مرفوع منفصل لانا پڑا، اس لیے کیونکہ مرفوع متصل صرف فعل سے جڑا کرتی ہے، اور یہاں پر اس میں ما قبل عامل کون ہے، ما حرف ہے، تو مرفوع متصل تو صرف فعل سے ہوا کرتی ہے، حرف سے تو نہیں جڑتی، لہذا اس کو مجبوراً منفصل لانا پڑا بھائی. یہاں تک بات سمجھ میں آ گئی. اب آگے دیکھیے، وعلم جان لے تو ان لہم، لہم ہم ضمیر راجع ہے نحوی حضرات کو،
اب سوال وہی کہ بھئی نحویوں کا تو پیچھے کہیں ذکر ہی نہیں ہوا، جواب یہ کہ نحو کی کتاب پڑھ رہے ہیں، نحو کے ضابطے چل رہے ہیں، تو جب نحو کی باتیں چل رہی ہیں تو معنن نحویوں کا ذکر بھی ہو چکا بھئی، یعنی سیاق کلام اس پر دلالت کر رہا ہے۔ وَعَلَمْ أَنَّ لَهُمْ ضَمِيرًا يَقَعُ قَبْلَ جُمْلَةٍ، جان لے کہ نحویوں کے نزدیک ضمیر ہوتی ہے، يَقَعُ قَبْلَ، بھئی میں نے ابھی آپ کو بتایا تھا حکمن ضمیر کا مرجع مقدم ہوتا ہے کبھی حکمن، اور یہ کس میں ہے؟ ضمیر قصہ اور ضمیر شان میں، وہی اب بیان کرنے لگے ہیں بھئی۔ میں نے بتلا دیا ضمیر قصہ اور ضمیر شان کسے کہتے ہیں، یہ ایک مبہم ضمیر ہوتی ہے اور آگے آنے والا جملہ کیا کرتا ہے، ان کی تفسیر کرتا ہے کہ ضمیر سے یہ مراد ہے، اور یہ مذکر کی ہو تو ضمیر شان کہلاتی ہے۔ شان کا معنی حال، حال شان یہ ہے، یعنی حال یہ ہے، حالت یہ ہے، اور اگر یہ مؤنث کی ہو تو یہ ضمیر قصہ کہلاتی ہے کہ قصہ یہ ہے، اور کہاں مذکر لائیں گے کہاں مؤنث، تو یاد رکھیے یہ کلام کے اندر عمدہ جو ہے اگر مذکر ہو تو ضمیر مذکر لائیں گے، اگر عمدہ جو ہے مؤنث ہو تو ضمیر مؤنث لائیں گے۔ عمدہ بھائی یاد رکھیے کلام کے اندر دو چیزیں ہوتی ہیں، ایک مسند اور ایک مسند الیہ، اور مسند الیہ عمدہ ہوتا ہے بھائی، مسند الیہ کیا ہوتا ہے؟ عمدہ ہوتا ہے۔ اور مسند الیہ کون کون ہے؟ ایک مبتدا ہے، ایک فاعل ہے، اور ایک نائب الفاعل ہے۔ جملہ اسمیہ میں عمدہ کون؟ مبتدا، اور جملہ فعلیہ کے اندر فاعل یا نائب فاعل، اگر جملہ فعل معروف ہوگا تو فاعل آئے گا، فعل مجھول ہوگا تو نائب فاعل، تو بس اس یہ عمدہ ہیں، تو اس کو دیکھ لو۔ اگر جملہ اسمیہ ہے کس کو دیکھو؟ مبتدا کو، اور وہ عمدہ ہے۔ مذکر ہو تو ضمیر شان لاؤ مذکر کی، اور مؤنث ہو تو ضمیر قصہ لاؤ، تو ہے دونوں ایک ہی چیز، صرف ایک مذکر کی ہے ایک مؤنث کی ہے، تو نام ذرا الگ کر دیے، ایک کا نام ضمیر شان ایک کا نام ضمیر قصہ۔ اب دیکھیے یہی بیان کریں گے، وَعَلَمْ جان لے تو أَنَّ لَهُمْ ضَمِيرًا يَقَعُ قَبْلَ جُمْلَةٍ تُفَسِّرُهُ، کہ نحویوں کے نزدیک ضمیر ایک ایسی ضمیر ہوتی ہے، دیکھو ضمیرن نکرہ ہے اور اس کے بعد کیا آیا؟ یقع فعل، تو یہ اس کے لیے کیا بنے گی؟ صفر۔ اسی طرح آگے جملتن نکرہ آ رہا ہے اور تفسر اس کے بعد فعل آ رہا ہے، اور نکرہ کے بعد فعل آئے تو اس کے لیے کیا بنتا ہے؟ صفر۔ تو دیکھیے ترجمے میں ایسا کا لفظ آئے گا، وَعَلَمْ جان لے ان لہم ضمیرن یقع قبل جملتن تفسره، کہ نحویوں کے نزدیک ایک ایسی ضمیر ہوتی ہے، یقع قبل جملتین، جو واقع ہوتی ہے ایسے جملے سے پہلے، تفسره جو اس کی تفسیر بیان کرتا ہے، ویسمى ضمیر الشان فی المذکر، اور اس کو ضمیر شان کہتے ہیں مذکر میں، وضمیر القصۃ فی المؤنث، اور ضمیر قصہ کہتے ہیں مؤنث میں، نحو قل هو اللہ احد، قل ہوا یہ ہوا کیا ہے؟ ضمیر شان، شان یہ ہے، حال یہ ہے، کیا حال ہے؟ اللہ احد، اللہ ایک ہے، اللہ یکتا ہے، بات سمجھ میں آ گئی؟ یوں کہو بات یہ ہے، بات یہ ہے، سمجھنے کے لیے کہہ دیجئے بات یہ ہے کہ اللہ ایک ہے۔ وَإِنَّهَا زَيْنَبُ قَائِمَةٌ، اور یقیناً ہا ہا یہ ضمیر قصہ ہے، قصہ یہ ہے زینب قائمتن، کہ زینب کھڑی ہے، وہی چیز، یقیناً بات یہ ہے کہ زینب کھڑی ہے بھائی، سورت سمجھ میں آ گئے۔ تو یہ قل ہوا، یہ ہوا ضمیر، اس سے کیا مراد بھائی؟ اللہ احد، یہ اسی کی تو تفسیر کر رہا ہے، ہوا سے کیا مراد ہے؟ حال یہ ہے، کیا حال ہے؟ کہ اللہ ایک۔ اور انہا قصہ، یہ کیا قصہ ہے بھائی؟ یہ آگے قصہ ہی کی تو تفسیر ہے، زینب قائمت، ان کے زینب کھڑی ہے۔ اور دیکھو کلام کے اندر عمدہ مؤنث ہے زینب، تو ہا ضمیر کیا لے کر آئے؟ مؤنث لے کر آئے بھائی، بات سمجھ میں آ گئی؟ ترکیب کیجئے بھائی، قل ہو اللہ احد، قل فعل امر، انت ضمیر اس کے اندر، قل کا کیا معنی ہے؟ آپ کہہ دیجئے، تو انت ضمیر اس کے اندر مرفوع محلن، اس کا فاعل، اچھا،
اور قل کہہ دیجئے، کیا کہہ دیجئے، یہ بات آگے آنے والی بات یہ مقولہ کہلاتا ہے، یہ کیا ہوتا ہے مقولہ ہوتا ہے، اور یہ پورا جملہ ہوتا ہے بھائی. اور پھر یاد رکھیے یہ ضمیر شان یہ مبتدا ہے، ہوا مرفوع محلن، مرفوع کیوں؟ یہ مبتدا ہے، اور محلن کیوں؟ کیونکہ ضمیر ہے، یہ مرفوع محلن مبتدا ہے. اور اس کے بعد پھر آگے پورا جملہ آئے گا، اور وہاں پھر دیکھو مبتدا خبر آئیں گے. صورت سمجھ میں آ گئی؟ تو لفظ اللہ مرفوع لفظاً مبتدا ثانی، لفظ اللہ مرفوع لفظاً مبتدا ثانی، اور احد مرفوع لفظاً خبر مبتدا ثانی کے لیے. مبتدا ثانی اپنی خبر سے مل کر جملہ اسمیہ خبریہ ہو کر خبر ہوئی، کس کی؟ ہوا مبتدا کی. آپ کہیں گے کہ عائد نہیں بتلایا، پورے جملے کو کیا بنایا جا رہا ہے؟ ہوا کے لیے خبر. بات سمجھ میں آ رہی ہے؟ توجہ ہے؟ تو اللہ احد پورا جملہ ہے، اور اس کو خبر بنا رہے ہیں کس کے لیے؟ ہوا کے لیے. تو پورے جملے کو جوڑا جا رہا ہے ایک مبتدا کے ساتھ. تو درمیان میں ہم نے بتلایا تھا کیا ہونا چاہیے، ربط عائد ہونی چاہیے، عائد ہونا چاہیے. یہ عائد کی تیسری صورت آ گئی. عائد کی پہلی صورت کیا تھی؟ کہ کوئی غائب کی ضمیر ہو جو اس اسم کی طرف لوٹے جس کے ساتھ آپ جملہ یا شبہ جملہ کو جوڑ رہے ہوں. عائد کی دوسری قسم کیا تھی؟ کہ جس سے جوڑ رہے ہیں وہ خود ہی اس جملے میں آ جائے، جیسے الحاقتو ملحاقہ، وہی حاقہ جسے آپ ملحاقہ کو جوڑ رہے ہیں وہی حاقہ خود کس میں آ گیا؟ ملحاقہ کے اندر آ گیا. یا جیسے انت قائمن، یہ قائمن کو کس سے جوڑ رہے ہیں؟ انتا سے، اور اس قائمن کے خود اندر کیا آ گیا؟ انتا آ گیا. یا انا قائمن، اس قائمن کو کس سے جوڑ رہے ہیں؟ انا سے، تو اس قائمن میں خود کیا آ گیا؟ انا. یہ دوسری قسم تھی. یہ آج عائد کی تیسری صورت آ گئی. تیسری صورت یہ ہے کہ جس سے آپ جملے کو جوڑ رہے ہوں وہ خود جملہ اسی کی تفسیر ہے، وہ جملہ خود کیا ہے؟ اسی کی تفسیر. جب یہ خود اسی کی تفسیر ہے تو یہ ربط تو جڑ گیا، ظاہر سی بات ہے. ہوا سے کیا مراد ہے؟ ہوا سے مراد یہ اللہ احد ہی تو ہے، یہ اسی کی تفسیر تو ہے. صورت سمجھ میں آ گئی؟ تو یہ عائد، یہ ربط آ گیا اس کے ذریعے کہ یہ خود اسی کی تفسیر ہے بھائی. بات اچھی طرح سمجھ میں آ گئی بھائی؟ یہ یوں کہو، یہ یوں کہو دوسرے لفظوں میں کہ جب جملہ اسی کی تفسیر ہے تو کسی عائد کی ضرورت نہیں. صورت سمجھ میں آ گئی؟ جب جملہ خود کیا ہے؟ اسی کی تفسیر ہے، تو کسی عائد کی ضرورت نہیں، کیونکہ دونوں ایک ہی چیز ہیں. ہوا کیا ہے؟ ہوا سے کیا مراد ہے؟ اللہ احد. تو دونوں ایک ہی چیز ہیں. تو یہ جملہ اسمیہ ہو کر یہ خبر ہوئی کس کے لیے؟ ہوا مبتدا اول کے لیے. مبتدا اول اپنی خبر سے مل کر جملہ اسمیہ خبریہ ہو کر یہ مقولہ ہوا قل کے لیے. کہہ دو، کیا کہہ دو؟ یہ آگے مقولہ ہے، یہ بات کہہ دو. اور مقولہ مفعول ہوتا ہے. تو یہ ہو اللہ احد پورا کلام کیا ہے؟ مفعول، یعنی منصوب محلن ہے. منصوب کیونکہ جملہ ہے نا، اور جملہ کیا ہوتا ہے؟ مبنی. تو یہ منصوب ہے محلن. تو یہ مقولہ ہوا قل کے لیے. قل فعل امر، اپنے فاعل اور مفعول یعنی مقولے سے مل کر جملہ فعلیہ انشائیہ ہوا. فعل امر ہے بھائی، جملہ فعلیہ انشائیہ ہوا. ترکیب سمجھ میں آ گئی بھائی؟ جی. وَإِنَّهَا زَيْنَبُ قَائِمَةٌ. بھائی اب تو آپ ترکیب کے ماہر ہیں، یہ ترکیب آپ کو خود کرنی چاہیے. جی. اِنَّ حَرْفَ حُرُوفِ مُشَبَّهَ بِالْفِعْلِ. آگے ہا ضمیر اعراب بھائی. ان کیا عمل کرتا ہے؟ اپنے اسم کو نصب دیتا ہے. تو نصب دے دیں، اور کیا کہ چاہیے؟ ہاں، ہا ضمیر منصوب محلن ان کا اسم، اور یہ کیا ہے؟ ضمیر قصہ ہے، یہ تو آپ کو پتا ہی ہے، یہ ان کا اسم. آگے جی شاباش، زینب
کیونکہ پورا جملہ ہوگا نا اس ضمیر شان کی، ضمیر قصہ کی کیا کرے گا تفصیل، پورا جملہ ہے تو جملہ ہے تو پھر دوبارہ مبتدا اور خبر آئیں گے. تو زینب مرفوع لفظان مبتدا مبتدا بھائی مبتدا. اچھا زینبن کیوں نہیں پڑھ رہے، تنوین کیوں نہیں آ رہی بھائی؟ کیونکہ یہ کیا ہے شابش غیر منصرف. اسباب منع صرف کیا ہیں دو اس کے اندر؟ عالمیت ہے، علم ہے، نام ہے، اور تانیث ہے، مؤنث ہے بھائی، مؤنث کا نام ہے. تو یہ غیر منصرف، تو یہ مرفوع لفظاً مبتدا. آگے قائمتن مرفوع لفظاً صیغہ اسم فاعل. مرفوع کیوں؟ کیونکہ خبر ہے. لفظاً کیوں؟ اس کے رفع پر ہم تلفظ کر رہے ہیں. تو مرفوع لفظاً صیغہ اسم فاعل. آگے شابہ، اس کے اندر ہی ضمیر مرفوع محلن اس کا فاعل، جو کس کو راجع؟ شابش کی قائمہ زینب کی خبر ہے، تو یہ ہوا ضمیر زینب کو راجع. تو اس میں فاعل اپنے فاعل سے مل کر شبہ جملہ ہو کر خبر. پھر آگے مبتدا اپنی خبر سے مل کر جملہ اسمیہ خبریہ ہو کر یہ انا کی خبر بھائی، اور انا اپنے اسم اور خبر سے مل کر جملہ اسمیہ خبریہ ہوا بھائی. ترکیب سمجھ میں آ گئی بھائی؟ وَيُدْخِلُ بَيْنَ الْمُبْتَدَئِ وَالْخَبَرِ صِيغَةَ مَرْفُوعٍ مُنْفَصِلٍ مُطَابِقٍ لِلْمُبْتَدَئِ. یہاں سے آپ کو فصل کے بارے میں بتانے لگے ہیں. کس کے بارے میں؟ فصل. بھئی یاد رکھیے، زید القائم، زید توجہ ہے، زید القائم، یہ یوں کو ملا کر پڑھیں، زید القائم، کیونکہ زید کے آخر میں کیا ہے؟ تنوین کا نون ہے، وہ ساکن ہے. القائم کے آگے شروع میں حمزہ گر گیا، لام بھی ساکن، ما قبل میں نون بھی ساکن، تو پھر کیا کرتے ہیں؟ حرکت کسرہ کی دے دیتے ہیں. جب دو ساکن اکٹھے ہو جائیں تو کیا پڑھیں گے؟ زید القائم. جی کیا بنیں گے آپس میں بھائی؟ معرفہ زیدن بھی، القائم بھی معرفہ، تو بظاہر شبہ یہ پڑتا ہے شاید یہ موصوف صفت بنیں گے. لیکن آپ تو ان کو مبتدا خبر بنانا چاہتے ہیں، تو مبتدا تو ہوتا ہی معرفہ ہے، خبر نکرہ ہوتی ہے، لیکن کبھی کبھار خبر بھی معرفہ لے آتے ہیں بعض وجہ سے، اور خبر کو بھی جب معرفہ لائیں مبتدا بھی معرفہ ہے، تو کیا شبہ پڑتا ہے شاید یہ آپس میں موصوف صفت ہیں. تو پھر ایسے موقع پر مبتدا اور خبر کے درمیان ایک مرفوع ضمیر مرفوع منفصل جیسا صیغہ لے آتے ہیں، صیغہ لے آتے ہیں. تو یہاں مثلا زیدن ہوا، زیدن ہوا القائم، پہلے کیا تھا؟ زیدن القائم، شبہ پڑتا تھا شاید زید موصوف ہے، القائم اس کی صفت، لیکن آپ تو دونوں کو کیا بنانا چاہتے ہیں؟ مبتدا خبر. تو پھر اس کے لیے درمیان میں ضمیر، درمیان میں یہ فصل لے آتے ہیں، یعنی ضمیر مرفوع منفصل جیسا ایک صیغہ لے آتے ہیں. تو کیسے کہیں گے؟ زیدن ہو القائم، یہ ہوا درمیان میں لے آئے، اب موصوف صفت کا شبہ نہیں پڑتا، کیونکہ موصوف صفت کے درمیان تو فصل نہیں آتا، جدائی نہیں آتی، اور یہاں تو ہوا کیا کر رہا ہے؟ دونوں کے درمیان جدائی، تو پتہ چل گیا یہ موصوف صفت نہیں ہے اور یہ آپس میں مبتدا خبر ہیں. اگر ہوا نہ ہو تو شبہ کیا پڑتا ہے؟ یہ موصوف صفت ہیں، حالانکہ آپ تو کیا بتانا چاہتے ہیں؟ یہ مبتدا خبر ہیں. تو پھر درمیان میں کیا لے آتے ہیں؟ مرفوع منفصل جیسا ایک صیغہ لے آتے ہیں، زیدن ہو القائم. اور یاد رکھیں یہ ہوا، یہ صورت تو ضمیر جیسی ہے لیکن یہ ضمیر نہیں ہے بھائی، اس لیے اس کو فصل کہتے ہیں. اس کو کیا کہتے ہیں؟ فصل کہتے ہیں. تو یہ بصرہ والے اس کو فصل کہتے ہیں، جبکہ کوفہ والے اس کو عماد کہتے ہیں. عماد ایک ہی چیز ہے، نام الگ الگ ہیں. بصرہ والوں نے اس کا نام کیا رکھا؟ فصل. فصل کے معنی ہے جدائی، اس نے جدائی کر دی صفت اور خبر کے درمیان. پہلے تو شبہ کیا پڑ رہا تھا؟ صفت. اب اس نے جدا کر کر بتلا دیا کہ یہ صفت نہیں ہے بلکہ یہ خبر ہے اس کی، تو اس کو فصل کہتے ہیں.
تو حاصل کلام کیا ہوا کہ عرب جو ہیں وہ مبتدا اور خبر میں جب خبر بھی کیا آ جائے معرفہ درمیان میں کیا لاتے ہیں ضمیر مرفوع منفصل جیسا ایک صیغہ لاتے ہیں. یہ ضمیر نہیں ہے اس لیے یہ نہ کہو ضمیر فصل بلکہ اس کا نام وہ کیا رکھتے ہیں فصل. سمجھ میں آئی بات؟ تو یہ فصل ہے اور یہ ضمیر نہیں ہے یہ حرف ہے حرف ہے. اور یہ صرف کس لیے آئی؟ تاکہ فرق ہو جائے صفت اور خبر کے درمیان, پتہ چل جائے یہ صفت نہیں ہے آگے جو آ رہی ہے بلکہ وہ خبر ہے. کس طرح فرق ہوا؟ کیونکہ موصوف صفت کے درمیان تو فصل نہیں آتا, جدائی نہیں آتی, لیکن جب ہوا بیچ میں آ گیا پتہ چل گیا یہ موصوف صفت نہیں. اگر موصوف صفت ہوتے تو درمیان میں ہوا کبھی بھی نہ آتا بھائی, تو یہ ہوا نے فرق کر دیا. نیز اسی طرح اگر خبر اس میں تفضیل ہو مین کے ساتھ تب بھی یہ فصل لے آتے ہیں. مثلا میں کہتا ہوں زید افضل من عمر, زید عمر سے افضل ہے, تو یہ دیکھو افضل کیا ہے اس میں تفضیل اور یہ مین کے ساتھ استعمال ہو رہا ہے افضل من عمر, تو اس صورت میں بھی یہ فصل کو بیچ میں لے آتے ہیں اور یوں کہتے ہیں زید ہوا افضل من عمرین, ہوا افضل من عمرین. تو سوال پیدا ہوتا ہے کہ بھئی ٹھیک ہے جب خبر معرفہ تھی زید القائم, توجہ ہے, پھر تو شبہ پڑتا تھا یہ آپس میں موصوف صفت ہیں, لیکن جب خبر اس میں تفضیل ہو مین کے ساتھ زید افضل من عمرین, یہاں تو افضل زید کے لیے صفت نہیں بن سکتی کیونکہ زید ہے معرفہ اور افضل کیا ہے نکرہ, حالانکہ موصوف صفت تعریف و تنکیر میں ایک جیسے ہوتے ہیں, موصوف معرفہ ہو تو صفت بھی کیا ہوتی ہے معرفہ, تو یہاں تو افضل نکرہ ہے, یہاں تو موصوف صفت کا شبہ پڑتا ہی نہیں, پھر یہاں فصل بیچ میں کیوں لاتے ہیں؟ سوال سمجھ میں آیا؟ جواب یہ کہ یہ افضل یہ اس میں تفضیل جو استعمال ہو رہا ہے مین کے ساتھ یہ محمول ہے اسی خبر پر جو معرفہ تھی, یہ اسی پر محمول, یعنی اس میں ہوا لاتے تھے ہم اس میں بھی ہوا لے آئے. سوال بھئی کیوں, کیا وجہ ہے؟ ہم وجہ یہ کہ یہ بھی اسی کی طرح ہے, یہ بھی بھئی یہ کیسے اس کی طرح ہے, اس میں تو صفت ہونے کا شبہ تھا, اس میں تو صفت ہونے کا شبہ ہی نہیں. جواب یہ کہ یہ اس کی طرح ہے بعین لحاظ کہ جیسے اس پر الف لام نہیں آ سکتا اس پر بھی الف لام نہیں آ سکتا, تو یہ اس کی طرح ہوا, جب اس کی طرح ہوا تو اسی کا حکم دے دیا, اور اس میں تو ہم فصل بیچ میں لاتے تھے تو اس میں بھی کیا لے آئیں گے فصل لے آئیں گے. یہ کیسے اس کی طرح ہے کہ اس پر الف لام نہیں آ سکتا, یاد رکھو آگے چل کر اس میں تفضیل کی بحث آئے گی, یہ آپ کو بتائیں گے اس میں تفضیل کے استعمال کے تین طریقے ہیں, یا اس میں تفضیل کے ساتھ مین آ جاتا ہے افضل مین, یا اس پر الف لام داخل ہو جاتا ہے الافضل پھر مین نہیں آئے گا پھر الافضل, یا تیسرا طریقہ اضافت کے ساتھ کہ آگے مضاف الیہ آ جائے گا افضل القومی, تو اس میں تفضیل کے استعمال کے کتنے طریقے؟ تین, نمبر ایک مین کے ساتھ, نمبر دو الف لام کے ساتھ, نمبر تین اضافت کے ساتھ. جب مین کے ساتھ ہو تو پھر الف لام بھی نہیں ہوگا اور اضافت بھی نہیں ہوگا, اور جب اضافت کے ساتھ ہو تو الف لام بھی نہیں ہوگا اور مین بھی نہیں, اور جب الف لام کے ساتھ ہوگا تو اضافت نہیں اور مین بھی نہیں, یعنی ایک وقت میں ایک طریقے سے استعمال ہوگا, جب الف لام کے ساتھ ہے تو باقی دو طریقے نہیں, اضافت کے ساتھ ہے تو دوسرے دو طریقے نہیں, مین کے ساتھ ہے تو دوسرے دو طریقے نہیں. صورت سمجھ میں آ گئی؟ تو جب اس میں تفضیل مین کے ساتھ استعمال ہو گیا تو اب اس پر الف لام آ سکتا ہے؟ نہیں, ابھی میں نے بتایا اس پر پھر الف لام نہیں آ. اسی طرح تو یہ بھی اسی خبر جو معرفہ خبر تھی اس کی طرح ہوا, اس پر بھی الف لام نہیں آ سکتا, کیا خبر تھی زید القائم, القائم پر الف لام پہلے سے ہی داخل ہے, اب ایک اور الف لام آ سکتا ہے؟ نہیں,
جب خبر پہلے سے معرفہ ہے تو اس پر ایک اور الف لام نہیں آ سکتا. اسی طرح افضل من پر بھی کیا ہے الف لام داخل نہیں, تو یہ دونوں ایک دوسرے جیسے ہوئے. اور اس میں تو فصل لاتے تھے تو پھر اس میں بھی کیا کرتے ہیں فصل لیا. بات بھی سمجھ میں آئی کہ مشکل ہو گئی اچھی طرح. تو کہتے ہیں وَيُدْخِلُ اَيُدْخِلُ الْعَرَبُ ہوا ضمیر کس کو راجے عرب کو. عرب داخل کرتے ہیں بین المبتدا والخبر, مبتدا اور خبر کے بیچ میں کیا داخل کرتے ہیں صیغۃ مرفوع منفصل, ایک ایسا صیغہ مرفوع جو کیا ہوتا ہے مرفوع ہوتا ہے منفصل اور منفصل ہوتا ہے. دیکھا یہ نہیں کہا ضمیر مرفوع منفصل مرفوع منفصل ضمیر داخل کرتے ہیں, بلکہ کیا کہا صیغہ مرفوع منفصل کا صیغہ. اس لیے کیونکہ اس کی صورت اگرچہ ضمیر جیسی ہے لیکن ضمیر نہیں, اس لیے صیغہ کہا کہ صورت اس جیسی ہے. تو مرفوع منفصل کا صیغہ داخل کرتے ہیں مطابق للمبتدائی, جو مطابق ہوتا ہے مبتدا کے. بھئی یہ اہم بات ہے, قیمتی بات ہے. یہ جو فصل ہے نا فصل, یہ مبتدا کے مطابق ہوگی. جیسے زید هو القائم, زید مذکر واحد مذکر غائب تھا تو یہ فصل بھی کیا لائے ہوا واحد مذکر غائب جیسی صورت لائے. اور اگر زید یہاں الزیدانی ہوتا تو فصل کیا لاتے ہما, الزیدون ہوتا تو فصل کیا لاتے ہم. صورت سمجھ میں آ گئی. تو واحد کے لیے واحد, تثنیہ کے لیے تثنیہ, جمع کے لیے جمع, مذکر کے لیے مذکر, مؤنث کے لیے مؤنث, متکلم کے لیے متکلم, مخاطب کے لیے مخاطب. تو وہ جو جیسا مبتدا ہوگا اسی طرح کا یہ فصل, اسی طرح کی یہ فصل بھی لے کر آئیں گے. اس لیے کہا مطابق للمبتدا, جو مبتدا کے مطابق ہوتا ہے. اذا کان الخبر معرفتا, کب لے کر کب داخل کرتے ہیں مبتدا اور خبر کے بیچ میں اس مرفوع صیغے کو, اذا کان الخبر معرفتا, جب خبر کیا ہو معرفہ ہو, او افعل من قضا, یا کیا ہو افعل من قضا ہو, یعنی اس میں تفضیل من کے ساتھ ہو. بھئی اس میں تفضیل من کے ساتھ استعمال ہوتا ہے نا, اور من کے بعد آگے ایک چیز وغیرہ ذکر ہوتی ہے. جیسے میں نے مثال کی ذکر کی تھی زید افضل من عامر, تو دیکھو افضل کی جگہ وہ صیغہ ذکر کر رہی ہے افعل, کون سا صیغہ افعل, اور کس کے ساتھ ہوتا ہے مین, اور مین کے بعد کیا ہوتا ہے ایک نام وغیرہ یا چیز ذکر ہوتی ہے, اس کو قضا سے ذکر کر دیا. جب خبر کیا ہو افعل من قضا ہو. پورا سمجھ, یہ افعلا میں منصوب پڑھ رہا ہوں افعلا, کیونکہ اس کا عطف ہے معرفتن پر, اور معرفتن منصوب, معطوف علیہ منصوب ہو تو معطوف بھی کیا ہوتا ہے منصوب. اور یہ معرفتن کیوں منصوب, کیونکہ یہ کانا کی خبر ہے. اذا کان الخبر معرفتن, کانا کیا کرتا ہے اپنے اسم کو رفع اور خبر کو نصب. تو جب خبر معرفہ ہو یا افعل من قضا ہو, افعل من قضا یعنی اس میں تفضیل ہو کس کے ساتھ مین کے ساتھ, تو پھر وہ مرفوع منفصل کا صیغہ بیچ میں لے کر آتے ہیں. وہ یسمى فصلا, اور اس کو کیا کہتے ہیں فصل کہتے ہیں. لانه يفصل بين الخبر والصفه, اس لیے کیونکہ یہ جدائی کر دیتی ہے خبر اور صفت کے درمیان, یہ فرق کر دیتی ہے خبر اور صفت کے درمیان. نحو زید هو القائم, اگر یہ ہوا نہ ہوتا تو یوں لگتا زید موصوف اور القائم اس کی صفت, لیکن ہوا نے بتلا دیا کہ نہیں القائم صفت نہیں ہے بلکہ یہ زید کے لیے خبر ہے. ترکیب کیجئے زیدن هو القائم, زیدن مرفوع لفظان مبتدا, آگے خبر کیا ہے القائم خبر ہے, اور یہ ہوا میں نے بتایا حرف ہے, کیا ہے حرف, یہ ضمیر نہیں ہے لہذا ہوا. اعراب کیا, تو کہیں گے لا محل له من الاعراب, اس کا کوئی محل اعراب نہیں کیونکہ اسم ہے ہی نہیں. اسم ہوتا تو اسم پر رفع نصب جر آتا ہے, حرف پر کبھی آتا ہے رفع نصب جر, حرف پر نہیں آتا بھائی. تو کیا کہیں گے لا, لفظ دہراؤ زبان سے یاد ہونے چاہیے آپ کو, لا محل له من الاعراب, یہ دوہرائیں بھائی, ہاں لا محل له من الاعراب. اچھا دوبارہ ترکیب دیکھیے, زید مرفوع لفظا مبتدا, مرفوع کیوں کیونکہ مبتدا ہے, اور لفظا کیوں کیونکہ اس کے رفع پر ہم تلفظ کریں, اور ہوا
هو فصل لا محل له من الاعراب، یہ بعد میں کہہ دیں فصل لا محل له من الاعراب فصل بل. اور آگے القائم یہ کیا بنے گی؟ خبر. القائم خبر. اور اس کے اندر کیا کریں گے؟ ہم نے ضمیر نکالنی ہے، لیکن میں نے بتایا یہ ہم قریب پہنچ گئے انشاءاللہ، یہ اگلے ہی صفحے پر شاید اس میں موصول آ رہا ہے، تو وہاں اس کی ترکیب ہوگی. یہ الف لام جب آ جائے صفت کے صیغے پر، یہ القائم میں، القائم الف لام اس میں موصول ہے، اور قائم یہ اس کا صلہ ہے، اور اس کے اندر جو ہوا ضمیر ہے وہ ال کو لوٹے گی، الف لام کو، الف لام کو. صورت سمجھ میں آ گئی؟ اور پھر یہ موصول صلہ مل کر یہ خبر بنیں گے، کس کے لیے؟ زید کے لیے. اور مبتدا خبر مل کر جملہ اسمیہ خبریہ ہوگا. بھائی وَكَانَ زَيْدٌ هُوَ أَفْضَلَ مِنْ عَمْرٍ، توجہ ہے جی، ترکیب کیجیے. کانا فعل افعال ناقصہ، توجہ ہے، مشکل تو نہیں بھائی ترکیب؟ بھائی وہ سب کچھ آپ پڑھ چکے ہیں، کانا یہ عمل کرتا ہے، ان یہ عمل کرتا ہے، ما لا مشابہ بھی لیسا یہ عمل کرتے ہیں، اس کے مطابق آسان ہے ترکیب بھائی. کانا فعل افعال ناقصہ. آگے زیدون مرفوع لفظا، کانا کا اسم مرفوع کیوں؟ کانا کا اسم ہے، اور کانا کا اسم مرفوع ہوتا ہے. لفظا کیوں؟ پھر رفع پر ہم تلفظ کر رہے ہیں. آگے ہوا، یوں کہیں ہوا فصل، ہوا فصل. آگے لا، ہاں اعراب بتاؤ، لا محل له من الاعراب. آگے اعراب بھائی، شابش، افضل منصوب لفظان، صیغہ اس میں تفضیل، منصوب کیوں؟ کیونکہ کانا کی خبر ہے، شابش، اور کانا کی خبر منصوب ہوتی ہے جی. اور لفظ اچھا، تنوین کیوں نہیں پڑی اس پر؟ کیونکہ غیر منصرف ہے. کیوں؟ دو اسباب منع صرف کیا ہیں اس میں؟ ایک ہاں افضل اکرم وزن ہے، وزن فعل ہے، اور وصفیت ہے، یہ صفت ہے نا، زید کی صفت بیان ہو رہی ہے، فضیلت بیان ہو رہی ہے جی جی. تو افضل منصوب لفظ، صیغہ اس میں تفضیل. آگے ہاں اس کے لیے ہمیں فاعل، صفت کے صیغے کے لیے بھی کیا چاہیے ہوتا ہے؟ فاعل. اور آگے تو مین عامرین جار مجرور آ رہے ہیں، آگے تو کوئی فاعل ہے نہیں، معلوم ہو اسی کے اندر کیا کرنا پڑے گا؟ ضمیر نکالنی پڑے گی. تو کون سی ضمیر؟ ہوا، ہوا ضمیر. اعراب اس کا مرفوع محلا، اس کا فاعل کس کو راجے؟ جو راجے ہے کانا کے، کانا کے اسم کو، کیونکہ کانا کی خبر کو کانا کے اسم سے جوڑا جاتا ہے. آگے مین جارا عامرین مجرور لفظا، مجرور کیوں؟ کیونکہ اس پر حرف جر داخل ہے، جار مجرور مل کر متعلق ہوئے. آپ ذرا اس میں تفضیل کے ساتھ، شاباش، اب سمیٹیے بھائی، افضل اس میں تفضیل، افضل اس میں تفضیل اپنے فاعل اور متعلق سے مل کر، شبہ جملہ ہو کر، کانا کی خبر، کان اپنے اسم اور خبر سے مل کر جملہ فعلیہ خبریہ ہوا. ترکیب سمجھ میں آ گئی بھائی؟ جی ترکیب بہت آسان ہے، بس ذرا توجہ کریں، اب آپ کے لیے بہت آسان ہے انشاءاللہ. دوسری مثال ذکر کر رہے ہیں، وقال اللہ تعالی، اور اللہ قرآن میں فرماتے ہیں، کنت انت الرقیب علیہم. جی رقیب نگہبان، کنت انت الرقیب علیہم، آپ ان پر نگہبان ہیں. جی ترکیب کیجئے، کنت فعل افعال ناقصہ، جی ہاں ہاں یہ تاش ساتھ جڑی ہوئی ہے، کانا کا اسم اس کے ساتھ جڑا ہوا ہے. ہاں کیا کہ شاباش، تا ضمیر مرفوع محلن کانا کا اسم ہے،
جی مرفو کیوں؟ شاباش، کیونکہ کانا کے حصہ مرفو ہوتا ہے. آگے انتا، جی کس سوچ میں ڈوب گئے، جلدی بتاؤ بھائی. انتا بھائی پتہ چل جانا چاہیے آپ کو، کونتا کانا کا اسم گزر گیا کہ نہیں گزر گیا، اور الرقیبہ یہ کیا ہے، اس کا نصب آپ کو بتا رہا ہے، یہ کیا ہے، یہ کانا کی خبر ہے، اس پر نصب آپ کو پتہ چلا یا نہیں بھائی؟ تو معلوم ہے یہ ہے درمیان میں کیا آ گیا، فصل ہے، فصل ہے، یہ وہی مرفوع ضمیر جیسی شکل ہے لیکن ضمیر نہیں، اور بتایا تھا یہ مبتدا کے مطابق ہوتا ہے، اسی جیسا ہوتا ہے، تو یہاں مبتدا مخاطب کا ضمیر ہے تو اس کی صورت بھی کیا آ گئی، مخاطب کی ضمیر جیسی. جی تو انتا فصل، لا محل له من الاعراب، شاباش. آگے الرقیب منصوب لفظاً کانا کی خبر، الرقیب کیا ہے، ہاں خبر، پہلے تو صیغہ دیکھ لینا، منصوب لفظاً صیغہ صفت مشبہ فعیل شریف وزن ہے، تو اس کے اندر ہوا ضمیر مرفوع محل جی، ہاں جلدی بتائیے، ہوا ضمیر اس کے اندر مرفوع محل اس کا فاعل، اس میں مفعول میں نائب فاعل ہوتا ہے، باقی صفت کے صیغوں میں فاعل ہوتا ہے، یا اسی طرح فعل مجهول میں نائب فاعل ہوتا ہے، باقی سب میں فاعل. تو الرقیب منصوب لفظاً صیغہ صفت مشبہ، اس کے اندر ہوا ضمیر مرفوع محل اس کا فاعل، جو کس کو راجع، کانا کے اسم کو، کانا کا اسم کون سی ضمیر ہے، تا ضمیر، تا کس کی ضمیر ہے، مخاطب کی. میں نے کیا بتایا تھا، ضابطہ صفت کے صیغے کو جس قسم کی ضمیر سے جوڑو اس کے اندر اسی قسم کی ضمیر ہوتی ہے، ہاں تو الرقیبہ کے اندر انتا ضمیر ہے مرفوع محل اس کا فاعل، جی، اور آگے علا جارا، اور ہم، ہم نہ پڑھنا اس کو، یہ صرف اس کی حرکت ہے، ہم ضمیر مجرور محلن جار مجرور مل کر متعلق رقیب صفت مشبہ سے، کیونکہ آٹھ چیزوں سے جار مجرور متعلق ہوتا ہے، ان میں سے کیا ہے، صفت مشبہ، جار مجرور، اچھا صفت مشبہ اپنے فاعل اور متعلق سے مل کر یہ شبہ جملہ ہو کر، کانا کی خبر، کان اپنے اسم اور خبر سے مل کر جملہ فعلیہ خبریہ ہوا. تو بصرہ والے اس کو فصل کہتے ہیں اور کوفہ والے اس کو عماد کہتے ہیں، عماد، عماد کا معنی ستون، یعنی بچاؤ، بچاؤ، ستون کی جب چھت گرنے سے بچتی ہے، تو یہ بھی عماد ہے، ستون ہے، یعنی ما بعد کو خبر سے صفت کی طرف گرنے نہیں دیتا. صورت سمجھ میں آ گئی، خبر تو کلام کا ایک بڑا جز ہے نا، اور صفت تو ایک چھوٹا جز ہے، صفت کے بغیر بھی بات پوری ہو جاتی ہے لیکن خبر کے بغیر تو بات پوری نہیں. تو صفت جو خبر ہے وہ اس کے وہ اعلی جز، تو اس سے صفت کی طرف اس کو گرنے نہیں دیتا. بھائی اوپر آیا وَيُدْخِلُ بَيْنَ الْمُبْتَدَئِ وَالْخَبَرِ، اور عرب داخل کرتے ہیں مبتدا اور خبر میں، معلوم ہوا یہ يُدْخِلُ کے اندر جو ضمیر ہوا ہے وہ عربوں کی طرف راجع ہے، کس کی طرف، عرب. سوال پیدا ہوتا ہے یہاں تو ما قبل میں کہیں عربوں کا ذکر نہیں ہوا، تو جواب یہ کہ بھائی سیاق کلام عربوں پہ دلالت کر رہا ہے، کلام کا چلاؤ، اس لیے کیونکہ یہ عربی زبان کے قوانین ہم پڑھ رہے ہیں، جب قوانین عربی زبان کے ہیں تو جب تو گویا عربوں کا ذکر معنن ہو چکا ہے بھائی، صورت سمجھ میں آ گئی بھائی، تو اس لیے ان کی طرف ضمیر راجع کر دی. تو وہ جو صورتیں پڑھی تھی
ضمیر کا مرجع مقدم ہوگا کبھی لفظاً کبھی معنن کبھی حکمن. یہ کون سی قسم ہے؟ معنن مقدم ہے. معنن کے اندر دو صورتیں تھیں نا, یا تو کسی اور لفظ کے ضمن میں مرجع گزرا ہو یا سیاق کلام اس پر دلالت کر رہا ہو. تو یہاں یہ عربوں کی طرح, اور ماقبل میں اسی ایک سطر ماقبل میں آیا تھا ان لہم, لہم یہ لہم ضمیر نحویوں کو راجع کی تھی. سوال پیدا ہوا کہ نحویوں کا تو ماقبل میں ذکر ہی نہیں ہوا. جواب یہ کہ نحو کی کتاب چل رہی ہے تو گویا کہ نحویوں کا ذکر ہو چکا ہے, یعنی سیاق کلام ان پر دلالت کر رہا ہے. تو یہ وہ معنن کے اندر داخل ہیں. فصل اسماء الاشارت ما وضع لیدل على مشار الیہ وہی خمسۃ الفاظ لستۃ معانی. اسماء اشارہ کے بارے میں اب بیان کر رہے ہیں. کہتے ہیں اسماء اشارہ ما وہ اسم ہے, وضع جس کو وضع کیا گیا ہو, لیدل على مشار الیہ تاکہ وہ مشار الیہ پر دلالت کرے. مشار الیہ جس کی طرف اشارہ کیا جائے. بھائی ہاذا آپ کہتے ہیں, ہاذا جس چیز کی طرف اشارہ کریں گے ہاذا اس پر دلالت کرے گا. مثلا ہاذا نے آپ کی طرف ہاذا کے ذریعے آپ نے کتاب کی طرف اشارہ کیا تو اس نے کس پر دلالت کی؟ کتاب پر. ہاذا کہہ کر آپ نے قلم کی طرف اشارہ کیا تو ہاذا نے کس پر دلالت کی؟ قلم پر. بھائی تو جس چیز کی طرف اشارہ کریں گے وہ مراد ہوگا. یہی بیان کریں ما وضع جس کو وضع کیا گیا ہے, لیدل علی مشار الیہ تاکہ دلالت کرے مشار الیہ پر. مشار الیہ کسے کہتے ہیں؟ جس کی طرف اشارہ کی. وہی خمسۃ الفاظ لستۃ معانی, اور یہ پانچ الفاظ ہیں چھ معانی کے لیے. بھائی توجہ ہے, پانچ الفاظ یعنی پانچ قسم کے الفاظ ہیں. کتنے ہیں؟ ہاں پانچ لفظ نہیں ہے, پانچ قسم کے لفظ ہیں بھائی. اچھا بھائی پانچ الفاظ ہیں, معنی کتنے؟ چھ. یاد رکھو دراصل معنی چھ تھے. دیکھو جو مشار الیہ ہے کون؟ وہ یا مفرد مذکر ہوگا یا تثنیہ مذکر ہوگا یا جمع مذکر. اسی طرح یا مشار الیہ مفرد مؤنث ہوگا یا تثنیہ مؤنث یا جمع مؤنث. تو کل کتنی سی صورتیں ہوئی؟ چھ. لیکن ان چھ میں سے جو جمع مذکر اور جمع مؤنث ہیں ان کے لیے ایک ہی اس میں اشارہ استعمال ہوتا ہے. تو کتنے ہو گئے؟ پانچ ہو گئے. تو اس لیے کہا معنی چھ ہیں لیکن الفاظ کتنے ہیں؟ پانچ ہیں. اور پانچ سے مراد پانچ الفاظ نہیں ہیں, پانچ قسمیں ہیں. کیونکہ کئی ہیں, ایک کے لیے مفرد مذکر کے لیے کئی ہیں, تثنیہ مفرد مذکر کے لیے کئی ہیں, مفرد مؤنث کے لیے کئی ہیں. تو قسمیں گویا کتنی ہیں؟ پانچ قسمیں ہیں. چھ قسم کے معانی ہیں اور الفاظ کتنے اس کے لیے؟ پانچ قسم کے. یہ معنی ہے وہی خمسۃ الفاظ لستۃ معانی, اور یہ پانچ قسم کے الفاظ ہیں چھ معانی کے لیے. اور وہ وذالک, اور وہ یہ ہیں للمذکر. زا کس لیے آتا ہے؟ واحد مذکر کے لیے. یہ جو آپ پڑھتے ہیں نا ہا زا, یہ وہی زا ہے. شروع میں ہا بڑھا دی بھائی, یہ آگے چل کر خود بھی آپ کو بتائیں گے کہ ان کے شروع میں کبھی ہا لگا دیتے ہیں. ہا نہ بھی لگائیں, آپ صرف یہ کہہ دیں زا کتاب, یہ کیا ہے؟ کتاب ہے, آپ کا کلام صحیح ہے. لیکن عموماً کیا لگا دیتے ہیں؟ ہا لگا دیتے ہیں شروع میں. تو وہ الفاظ یہ ہیں آپ ذکر کر رہے ہیں. زال المذکری, زا کس لیے آتا ہے؟ واحد مذکر کے لیے. وزانی وزینی لمسناہ, اور زانی اور زینی لمسناہ. ہا ضمیر راجع ہے مذکر کو, لمسن المذکری. اور زانی اور زینی مذکر کے تثنیہ کے لیے. مذکر مفرد ہو تو زا, تثنیہ ہو تو زانی اور زینی. بھائی زانی کہاں استعمال کریں گے, زینی کہاں استعمال کریں گے؟ کہتے ہیں بھائی حالت رفعی میں, حالت رفعی میں زانی استعمال کریں گے. حالت نسبی جری میں زینی استعمال کریں گے. صورت سمجھ میں آ گئی؟ کیا بات ہوئی؟ بھائی جیسے تثنیہ تھا رجلانی, حالت رفیع میں کیا کہتے تھے؟ رجلانی. اور نسبی جری میں رجلین. یہاں بھی اسی طرح حالت رفیع میں کہیں گے زانی, اور حالت نسبی جری میں زینی کہیں گے. تثنیہ مذکر میں اس طرح ہے.
اس پر فوراً آپ کے ذہن میں اشکال آئے گا کہ یہ بحث تو چل رہی ہے مبنی کی، اور مبنی وہ ہے جو بدلتا نہیں، اور رجلانی اور رجلینی تثنیہ وہ تو معرب میں گزرا تھا، وہ تو معرب ہے، تثنیہ تو کیا ہے؟ معرب ہے، معرب کی حالت بدلتی ہے، مبنی کی حالت تو نہیں بدل. اور یہاں آپ ہمیں خود بتا رہے ہیں حالت رفعی میں زانی اور حالت نصبی جری میں وہ الف کس سے بدل گیا؟ یا سے بدل گئی، تو معلوم ہو یہ تو معرب ہے، اور ذکر کس میں کر رہے ہیں آپ؟ مبنی کے اندر، تو اس کو تو معرب کہنا چاہیے. آپ اس کو مبنی کیوں کہتے ہیں؟ کہتے ہیں نہیں بھائی یہ مبنی ہی ہے، یہ کیا ہے؟ تو سوال پھر یہ بدل تو رہا ہے، پھر کیسا مبنی ہے؟ مبنی تو نہیں بدلتا. اشکال سمجھ میں آ رہا ہے؟ جواب یہ کہ نہیں بھائی آپ غلط سمجھے، بات دراصل یہ ہے زانی لفظ ہی الگ ہے، زینی لفظ ہی الگ ہے. وہاں کیا تھا؟ اسی رجلانی، اسی کا الف کس سے بدلتا تھا؟ یا سے. یہاں زانی لفظ ہی الگ ہے، حالت رفعی میں یہ زانی والا لفظ استعمال کر لیتے ہیں، اور زینی لفظ ہی الگ وضع کیا گیا ہے، حالت نسبی جری میں یہ والا لفظ لا کر استعمال کر لیتے ہیں. تو جب آپ حالت نسبی جری میں کہتے ہیں زینی، تو یہ وہ زانی کی الف نہیں بدلا، یہ لفظ ہی الگ ہے، وہ لفظ وضع ہی کیا تھا؟ وہ والا زانی، اور یہ وضع ہی کیا ہے؟ زین. اس کو وضع کیا ہے مقام رفع میں اس کو استعمال کرنا، اور زینی کو استعمال کیا ہے حالت نسبی جری میں اس کو استعمال کرنا. تو یہ وہی الف نہیں بدل رہا، یہ دونوں لفظ ہی الگ ہیں. ہاں ان کی تثنیہ کے ساتھ مشابہت ہے، لیکن یہ اتفاقاً آ گئی، یہ تثنیہ ہے نہیں سورت، یہ یعنی یہ وہ تثنیہ نہیں ہے جس کا الف کس سے بدلتا ہے؟ یا. بات سمجھ بھی آئی کہ نہیں آئی؟ وہاں کیا ہوتا ہے تثنیہ میں؟ رجلانی، اسی رجلانی کا الف حالت نسبی جری میں کس سے بدلتا ہے؟ یا سے. یہاں پر ایسا نہیں ہے کہ اسی زانی کا الف بدلے، بلکہ زانی لفظ ہی الگ ہے، اس کو وضع اس طرح کیا گیا ہے کہ اس کو مقام، اس کو رفع والی جگہ استعمال کرنا ہے. اسی طرح ایک اور لفظ الگ باقاعدہ وضع کیا گیا، اور وہ کیا ہے؟ زینی. اور اس کو کس لیے وضع کیا تھا؟ کہ اس کو کہاں پر استعمال کرنا ہے؟ حالت نسبی جری میں. تو یہ وہی زانی نہیں بدلتا، بلکہ یہ لفظ ہی الگ ہے. بات سمجھ میں آ گئی بھائی؟ تو کہتے ہیں وزانی وزینی لمثنی حزانی، اور زینی جو ہے مذکر کے تثنیہ کے لیے ہیں، وتا وتی وزی وتیہ وزیہ وتیہی وزیہی للمؤنث، یہ سارے مؤنث کے لیے ہیں، یعنی واحد مؤنث کے لیے. بھائی بھائی میں نے ابھی آپ کو بتایا تھا یہ پانچ الفاظ ہیں، پانچ الفاظ کا کیا معنی تھا؟ واحد مذکر، واحد واحد مذکر کے لیے، اور تثنیہ مذکر، پھر واحد مؤنث اور تثنیہ مؤنث، اور جمع دونوں کے لیے ایک ہی لفظ استعمال ہوتا ہے، اسی لیے تو پانچ لفظ کہا ہے انہوں نے. تو وہ جمع کو آخر میں اکٹھا ذکر کریں گے. تو پہلے واحد مذکر کو ذکر کیا، پھر تثنیہ مذکر کو، اب واحد مؤنث کو ذکر کریں گے، پھر تثنیہ مؤنث کو. بھائی تو کہتے ہیں وتا وتی وزی وتیہ وزیہ وتیہی وزیہی للمؤنث، یہ کس لیے ہے؟ مؤنث کے لیے. بھائی میں نے اسی لیے کہا تھا پانچ الفاظ نہیں ہیں، پانچ قسم کے الفاظ ہیں. دیکھو کتنے سارے لفظ آ گئے، لیکن یہ ساروں کو ایک ہی شمار کرتے ہیں، کیونکہ یہ سب کس لیے ہیں؟ واحد مؤنث کے لیے. تو یہ ایک قسم ہے سارے. وتانی وتینی لمثنیہ، یہ مثنیہ کے آخر میں جو ہا ضمیر ہے یہ مؤنث کو راجے، اور تانی اور تینی مؤنث کے تثنیہ کے لیے، لمثنیہ ای لمثنل مؤنث، تانی اور تینی مؤنث کے تثنیہ کے لیے. یہاں پھر وہی اشکال ہوتا ہے کہ تانی حالت رفعی میں استعمال ہوتا ہے، تینی کس میں؟ حالت نسبی جری میں. تو سوال پھر تو یہ معرب ہوا، جواب نہیں، تانی لفظ ہی الگ ہے اور تینی لفظ، ان کو وضع ہی اس طرح کیا گیا ہے، تانی کو حالت رفعی کے لیے وضع کیا گیا ہے اور تینی کو حالت نسبی جری کے لیے، اور تثنیہ کے ساتھ جو ان کی مشابہت ہو رہی ہے وہ اتفاقاً ہو گئی. بھائی وَأُولَئِ بِالْمَدِّ وَالْقَصْرِ لِجَمْعِهِمَا، اور اُولَئِ اور اُلَا، ایک آخر میں حمزہ ہے، ایک بغیر حمزہ کے ساتھ، حمزہ ہو آخر میں، الف کے بعد حمزہ ہو تو یہ مدہ الف ممدودہ کہلاتا ہے. کیا کہلاتا ہے؟ اور اگر الف کے بعد حمزہ نہ ہو تو یہ الف مقصورہ کہلاتا ہے. تو اولا بغیر حمزہ کے، اور اولائی حمزہ کے ساتھ لمبا کرنا ہے کیونکہ ممدودہ ہے. تو یہ دونوں طرح یہ لفظ استعمال ہوتا ہے،
اولا بالمد والقصری، مد کے ساتھ بھی ہے اور قصر کے ساتھ بھی ہے، لجمعہما ہونا چاہیے بھائی، جمعہما ہے آپ کی کتابوں میں، لجمعہا ہے نہیں، ہما، لجمعہما ان دونوں کی جمع کے لیے ہے، ان دونوں کون دونوں، مذکر اور مؤنث، ہاں تو مذکر مؤنث دونوں کی جمع کے لیے اولا لفظ استعمال ہوتا ہے، اولا قصر کے ساتھ اور اولائی مد کے ساتھ. وقد یلحق بأوائلها ہا التنبیہ، اور کبھی کبھار ملا دیا جاتا ہے بأوائلها ان کے شروع کے ساتھ ہا التنبیہ، کس کو، ہائے تنبیہ کی ہا بھائی، تنبیہ کا معنی دوسرے کو متنبہ کرنا، بھائی دیکھیے آپ کسی کی توجہ اپنی طرف کروانا چاہتے ہیں تو آپ کیا کرتے ہیں، ہا آواز نکالی، اس ہا سے کیا ہوا، دوسرا آپ کی طرف متوجہ، جیسے آپ کہتے ہیں نا یا زید، یا کے ذریعے کیا کرتے ہیں، دوسرے کو اپنی طرف متوجہ، اسی طرح یہ ہا بھی دوسرے کو متنبہ کرنے کے لیے عربی میں استعمال ہوتی ہے، تو اس کو ہائے تنبیہ کہتے ہیں، اور یہ اس میں اشارہ پر عام داخل ہوتی ہے. نحو ہا زا، دیکھا یہ وہی زا ہے، زا کے شروع میں کیا بڑھا دی، تنبیہ والی ہا بڑھا دی. وہا زانی، دیکھا وہی زانی ہے اور شروع میں کیا بڑھا دی، تنبیہ والی ہا. تو ہاذا وہا زانی. وہا اولائی، دیکھا وہی اولائی ہے، شروع میں کیا بڑھا دی، ہا. ویتصل بأواخرها حرف الخطاب، اور ان کے آخر کے ساتھ مل جاتا ہے حرف خطاب، ان کے آخر کے ساتھ، بھائی شروع میں تو ان کے مل جاتی ہے تنبیہ والی ہا، اور آخر میں کیا مل جاتا ہے، حرف خطاب. جیسے زا کا، دیکھا کاف مل گیا، کاف مل گیا. وہ ہوا ایزن خمسۃ الفاظ لستۃ معانی، اور وہ حرف خطاب بھی پانچ الفاظ ہیں پانچ معانی کے لیے، پانچ الفاظ ہیں چھ معانی کے لیے. نحو مثال کے طور پر کا، کما، کم، کی، کن، کی اور کما دونوں کے لیے ایک جیسا ہے، اس لیے اس کو دوبارہ ذکر نہیں کیا. اور کن، کتنے الفاظ ہو گئے، پانچ، کا، کما، کم، یہ مذکر کے لیے، اور کی، کما، کن، یہ مؤنث کے لیے، لیکن کما دونوں میں ایک جیسا ہے اس لیے اس کو دو دفعہ ذکر نہیں کیا، اسی لیے کہا پانچ الفاظ ہیں، کیونکہ کما تثنیہ والا دونوں میں مشترک ہے. سورت سمجھ میں آ گئی بھائی، یاد رکھیے، ادھر دیکھیے، یہ جو اس میں اشارہ ہے نا، اس کے آخر میں کبھی کبھار آخر میں حرف خطاب جوڑ دیتے ہیں، اور یہ پانچ الفاظ ہیں انہوں نے آپ کو انہوں نے آپ کو بتایا، اور چھ معانی ہیں. پانچ الفاظ کون سے ہیں، کا، کما، کم، کی اور کننا، کما تو گزر گیا، تو پانچ الفاظ اور معانی چھ ہیں. واحد مذکر مخاطب، تثنیہ مذکر مخاطب، جمع مذکر مخاطب، واحد مؤنث مخاطبہ، تثنیہ مؤنث مخاطبہ، اور جمع مؤنث مخاطب. بھائی میں جس سے بات کر رہا ہوں اس میں یہی چھ صورتیں ہو سکتی ہیں، میرے سامنے یا ایک مرد ہوگا یا دو مرد ہوں گے یا دو سے زیادہ ہوں گے، واحد ہوگا تثنیہ ہوگا یا جمع، یا وہ مؤنث ہوں گے جن سے بات کی جا رہی ہے تو وہ واحد ہوگی یا تثنیہ ہوگی یا جمع. صورت سمجھ میں آ گئی، تو یہ حرف خطاب ہے، تو یہ حرف خطاب جوڑ دیتے ہیں اس میں اشارہ کے ساتھ، اور یہ صرف اتنا بتاتا ہے کہ بات کتنے لوگوں سے کی جا رہی ہے. مثلا دور کھڑا زید کھڑا تھا، میرے سامنے ایک مرد کھڑا ہے، میں اس مرد کو بتانا چاہتا ہوں کہ وہ زید ہے، وہ زید ہے، تو میں کیا کہوں گا، ذاک زیدن، ذاک زیدن. دیکھو زا تو اس میں اشارہ ہے، یہ اس کے ساتھ جو کاف میں نے جوڑا، یہ کاف حرف خطاب ہے، یہ صرف اتنا بتا رہا ہے کہ میرا مخاطب ایک مرد ہے، ایک مذکر ہے. ذاک زیدن ترجمہ کیا ہوگا، وہ زید ہے، یہ کاف کا ترجمہ نہیں ہوگا، معلوم ہو یہ حرف ہے، اگر حرف نہ ہوتا تو اس کا بھی ترجمہ ہوتا. یہ صرف اتنا بتا رہا ہے کہ میرا مخاطب کیا ہے، ایک مرد. اگر میرے سامنے دو مرد ہوتے اور میں نے اشارہ اسی زید کی طرف کرنا ہے، میں کیسے کہوں گا، ذاکما زیدن، ترجمہ وہی ہوگا، وہ زید ہے،
ذاکا زیدن تب بھی وہی ترجمہ، ذاکما زیدن وہ زید ہے وہی ترجمہ، ذاکم زیدن پھر بھی وہی ترجمہ وہ زید ہے، ذاکی زیدن وہ زید ہے، ذاکما زیدن وہی ترجمہ، ذاکن زیدن وہ زید ہے، ترجمہ سب کا وہی ہے۔ اور یہ جو آخر میں کا کما کم کی کما کن نہ آ رہا ہے، ان کا ترجمہ نہیں ہو رہا، معلوم ہوا یہ حرف ہیں، صورت تو ضمیر جیسی ہے لیکن ضمیر نہیں، یہ حرف ہیں، ان کا ترجمہ نہیں ہوتا۔ یہ صرف اتنا بتاتے ہیں کہ آپ کا مخاطب کون ہے۔ جب میں نے کہا ذاک زیدن، آپ سمجھ گئے میں کتنے لوگوں کو بتا رہا ہوں، ایک مذکر کو۔ میں جب کہتا ہوں ذاکما زیدن، ترجمہ کیا ہوگا؟ ذاکما زیدن وہ زید ہے، ترجمہ وہی ہے، لیکن میں کتنے لوگوں کو یہ بتا رہا ہوں؟ وہ دو مذکر ہیں۔ میں کہتا ہوں ذاکم زیدن، ترجمہ کیا ہوگا؟ وہ زید ہے، لیکن میں کتنے لوگوں کو یہ بتا رہا ہوں؟ معلوم ہے میرے پاس تین یا زیادہ مرد کھڑے ہیں مذکر، میں ان کو بتا رہا ہوں وہ زید ہے۔ میں کہتا ہوں ذاکی زیدن، کیا مانا؟ وہ زید ہے۔ یہ میں کس کو بتا رہا ہوں؟ ایک عورت۔ کیسے پتا چلا آپ کو ایک عورت ہے؟ ذاکی کے آخر میں جو کاف مکسور جو آ رہا ہے یہ بتلا رہا ہے۔ ذاکن زیدن وہ زید، یہ میں کس کو بتا رہا ہوں؟ تین یا زیادہ عورتوں کو۔ آپ کو کیسے پتا چلا؟ یہ کن سورج سمجھ، یہ گویا یہ جو حرف خطاب ہوتا ہے اس میں اشارہ کے آخر میں، یہ اس کا ترجمہ نہیں کیا جاتا، ترجمہ نہیں ہوتا، معلوم ہوا یہ حرف ہے ضمیر نہیں۔ یہ صرف کیا بتاتا ہے کہ میرا مخاطب وہ ایک مرد ہے یا دو مرد ہیں یا زیادہ ہیں، ایک مؤنث ہے یا دو مؤنث ہیں یا زیادہ ہیں۔ تو اس کو کیا کہتے ہیں؟ کاف حرف خطاب، یہ یوں کہیں کاف حرفیہ خطابیہ، اس کو کیا کہتے ہیں؟ کاف حرفیہ خطابیہ۔ اور یہ کہاں جڑتا ہے؟ اس میں اشارہ کے آخر میں، جیسے ہائے تنبیہ کس کے شروع میں جڑتی ہے؟ اس میں تنبیہ والی ہا اس میں اشارہ کے شروع میں جڑتی ہے، اور کاف حرفیہ خطابیہ کہاں جڑتا ہے؟ آخر میں سورت۔ اس لیے اب قرآن میں آپ کو یہ حرف خطاب اس طرح جگہ جگہ آپ کو ملے گا، اب آپ کو بات سمجھ میں آئے گی۔ کہیں پر کیا ہوگا؟ مثلا ذاکا یا ذالکا، کہیں ہوگا ذالکما، کہیں ہوگا ذالکم۔ سورت سمجھ میں آ گئی؟ تو اس سے اتنا پتا چل گیا کہ مخاطب ایک ہیں یا دو ہیں یا تین، ترجمہ البتہ اس کا نہیں ہوگا۔ بات اچھی طرح سمجھ میں آ گئی بھائی؟ تو کہتے ہیں ویتصل بأواخرها حرف الخطاب، اور ان حروف اور یہ اسماء اشارہ کے آخر کے ساتھ مل جاتا ہے حرف خطاب۔ وہ ہوا ایضا خمسۃ الفاظ لستۃ معانی، اور یہ بھی پانچ الفاظ ہیں چھ معانی کے لیے، نحو مثال کے طور پر کا کما کم کی اور کننا۔ فذالک خمسۃ وعشرون، تو یہ پچیس ہو گئے، تو یہ پچیس ہیں۔ الحاصل من ضرب خمسۃ فی خمسۃ، جو حاصل ہوتے ہیں پانچ کو پانچ میں ضرب دینے سے۔ بھئی دیکھیے اس میں اشارہ کی کتنی قسمیں؟ پانچ قسمیں۔ کون کون سی؟ شروع میں بتایا تھا جمع کے لیے تو دونوں کے لیے ایک ہی لفظ استعمال ہوتا ہے، البتہ واحد مذکر کے لیے، تثنیہ مذکر کے لیے، واحد مؤنث کے لیے، تثنیہ مؤنث کے لیے، اور آخری جمع، دونوں کی جمع، مذکر اور مؤنث دونوں کی جمع۔ تو یہ پانچ قسم کے لفظ ہیں، اور ان سب کے ساتھ یہ حرف خطاب جڑتا ہے۔ کس کے ساتھ؟ اور حرف خطاب کتنی قسم کے؟ پانچ قسم کے۔ تو پہلی قسم کیا تھی اس میں اشارہ کی؟ واحد مذکر، واحد مذکر، اس کے ساتھ پانچوں قسم کے حرف خطاب جڑ گئے۔ کتنی قسمیں ہو گئیں؟ پانچ۔ اگلی قسم کیا ہے؟ تثنیہ، تثنیہ کے ساتھ بھی پانچوں جڑ گئے، کتنے ہو گئے؟ دس۔ تو اسی طرح واحد مؤنث کے ساتھ بھی پانچوں جڑ گئے، پندرہ، اور تثنیہ مؤنث کے ساتھ بھی پانچوں حرف خطاب جڑ گئے، بیس، اور جمع کے ساتھ بھی پانچ جڑ گئے، تو کتنے ہیں؟ پچیس۔ تو پچیس لفظ بن جاتے ہیں۔ سورت سمجھ میں آ گئی؟ یہ معنی ہے فذالک خمسۃ وعشرون، تو یہ پچیس ہو ہیں۔ الحاصل من ضرب خمسۃ فی خمسۃ، جو حاصل ہوتے ہیں پانچ کو پانچ میں ضرب دینے سے۔ وہی، اور وہ یہ ہیں بھائی، اب کچھ مثالیں ویسے ذکر کریں۔ ذاک الی ذاکن،
ذاکا سے لے کر ذاکنہ تک. کیسے؟ ذاکا، ذاکما، ذاکم، ذاکی، ذاکما، دوبارہ بے شک ذکر کریں یا نہ کریں، اور ذاکنہ. و ذانیکا، یہ ذانیکا کیا تھا؟ تثنیہ نا، تثنیہ تھا. تو یہ ذاکا سے لے کر ذاکن، ذانیکا سے لے کر ذانی کن کیسے ہوگا؟ ذانیکا، ذانیکما، ذانیکم، ذانیکی، ذانیکما، ذانیکن. تو وہ تثنیہ کو ہم فارال دو دفعہ گزار لیتے ہیں، وہ ایک ہی ہے، ایک ہی ہے. سورت سمجھ. وکذلک البواقی، اور اسی طرح باقی بھی ہیں، یعنی واحد مؤنث بھی اور تثنیہ مؤنث بھی اور جمع بھی. وعلم ان ذال القریب وذلک للبعید وذاک للمتوسط. بھائی یاد رکھیے، عربی زبان سید الالسنہ ہے، تمام زبانوں کی سردار ہے، اس بے انتہا فصیح و بلیغ زبان ہے. بڑی لمبی بات مختصر لفظوں میں ادا ہو جاتی ہے اس کے اندر، اور اتنے الفاظ ہیں، اتنے الفاظ، اس ذخیرہ اتنا عظیم کہ کوئی زبان اس کے قریب بھی نہیں پہنچ سکتی. بھائی قریب بھی، اور اس میں ایک حرف بھی بیکار نہیں. دیکھو اس میں اشارہ زا، زا کا معنی یہ، زا کا یہ بھی اس میں اشارہ، اور ذالکا یہ بھی اس میں اشارہ. تو لیکن ان میں ایک حرف بھی زائد نہیں. زا کے اندر حروف تھوڑے، زال اور الف، تو یہ قریب کے لیے ہے. ذالکا اس میں حروف زیادہ، کیا حروف اس میں؟ چار. ذالکا میں حروف کتنے؟ چار. آپ یہ نہ کہیں ذالکا میں تو حروف تین ہے، زال، لام، کاف. نہیں نہیں، تلفظ کا اعتبار ہے. ذالکا، زال کے بعد الف پڑھ رہا ہوں یا نہیں پڑھ رہا میں؟ تو زال، الف، لام، کاف، کتنے حروف؟ چار. اور ذاکا اس کے اندر کتنے حروف؟ تین. تو جس میں حروف کم وہ قریب کے لیے، جس میں حروف سب سے زیادہ وہ دور کے لیے، اور جس میں حروف متوسط وہ متوسط کے لیے. تو زا قریب کے لیے، زید قریب ہو تو میں کہوں گا ذاکا، زید قریب ہو تو میں کہوں گا زا زیدن یا ہاضا زیدن. زید اگر دور ہوا تو میں کہوں گا ذالکا زیدن، اور اگر در متوسط ہوا تو ذاکا کہوں گا. سورت سمجھ میں آ گئے؟ تو جو کہتے ہیں وعلم، جان لے ان ذال القریبی، کے ذا جو ہے وہ قریب کے لیے ہے، وذالک للبعید، اور ذالکا بعید کے لیے. بات سمجھ میں آ گئی نا؟ تلفظ کا اعتبار ہے. ذالکا دیکھو، ذال کے بعد میں ایک الف پر تلفظ کر رہا ہوں، تو ذال، الف، لام، کاف، چار حروف ہو گئے. تو ذالکا بعید کے لیے ہے، وذاک للمتوسطی، اور ذاکا جس میں تین حروف ہیں وہ کس کے لیے ہے؟ متوسط. سوال پیدا ہوتا ہے کہ مصنف نے ترتیب صحیح نہیں رکھی، پہلے قریب کے بعد متوسط آنا چاہیے تھا، پھر اس کے بعد بعید آنا چاہیے تھا. قریب، متوسط اور پھر بعید، درجہ بدرجہ. کہتے ہیں نہیں بھائی، مصنف کی ترتیب بالکل ٹھیک ہے. جو متوسط ہے یہ، اس کا پتہ قرب اور بعد کے بعد پتہ چلے گا. کس کے بعد؟ پہلے قریب آپ کس کو کہہ رہے ہیں اور بعید کس کو کہہ رہے ہیں یہ تو ذرا پتہ چلے، پھر جو ان کے بیچ ہوگا اس کو ہم کہیں گے متوسط. جب تک قریب اور بعید کا پتہ نہیں چلے گا، متوسط کا پتہ بھی نہیں. مثلا زید میرے سے 10 فٹ دور کھڑا ہے، اب اس کو میں متوسط کہوں یا نہ کہوں؟ کتنا دور ہے؟ 10 فٹ دور کھڑا ہے، مجھے نہیں پتا. جب تک 5 فٹ والے کو میں قریب اور 15 والے کو میں بعید نہیں کہوں گا، یہ 10 والا متوسط نہیں بن سکتا. سورج سمجھ میں آ گئی؟ 5 فٹ والے کو میں کیا کہوں؟ یہ تو قریب. 15 فٹ ایک کھڑا تھا، میں کہوں یہ دور ہے، تو 10 فٹ والے کو آپ خود ہی کہیں گے یہ متوسط ہے. سورج سمجھ. اور اس کی ذرا اور صورت بنا لو، ایک آدمی میرے سے 50 فٹ دور کھڑا ہے اور ایک 100 فٹ دور کھڑا ہے، میں نے کہا یہ 50 فٹ والا قریب ہے اور 100 فٹ والا بعید ہے. اب آپ خود سمجھ گئے، جو ان دونوں کے بیچ ہے 70 یا 80 فٹ والا، وہ کیا ہے؟ متوسط ہے. تو توسط کا پتہ ہی کس سے چلے گا؟ قرب اور بعد طے ہو جانے کے بعد، کیونکہ وہ ان دونوں کے درمیان نسبت کا نام ہے. سورت سمجھ میں آ گئی؟
تو کہتے ہیں جان لے کہ ذا قریب کے لیے ہے اور ذالک بعید کے لیے. تو دیکھو پہلے قریب اور بعید کو ذکر کر دیا, پھر اس کے بعد جو ذا کا للمتوسطی, اور ذا کا کس لیے ہے؟ متوسط کے لیے ہے بھائی. چلیے بس, ہذا هو المرام, اللہ اعلم بحقیقت الکلام.